अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोग्राम दीन दुनिया और हम के साथ मुशर्रफ हुसैनी आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, आप लोगों ने जिस पसंदीदगी का इजहार किया है इस प्रोग्राम के लिए, उसके लिए मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन किराम, हर मरतबा हम एक नया उन्वान लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। आज के प्रोग्राम का उन्वान आफात, क़यामत और इमाम मेहदी। नाज़रीन किराम, जिस दौर से हम गुजर रहे हैं इसमें आफात को समझना, आफतों को समझना कोई इतना मुश्किल काम नहीं है कि इंसान उसको समझ ना पाए। और हाल ही में जिससे हमें सामना करना पड़ा है ये कोरोना वायरस की सूरत में, इससे पहले भी आफतें और मुसीबतें इंसानों पर आती रहीं, पड़ती रहीं। उनमें से दो तरह की मुसीबतें और आफात थीं। एक वो थी जो इंसान के अपने बलबूते पर अपनी वजह से आती थी मुसीबतें और आफतें, और एक वो थी जो उसके किरदार, इखलाक और उनकी बातों की वजह से परवरदिगार आलम या खुदा की तरफ से, या हम जिसको कहते हैं नेचर की वजह से, नेचर गुस्से में आ जाता था तो उस वजह से इंसान के ऊपर इनकी आमद होती थी। तारीख में हमें फिरौन हो, नमरूद हो, शद्दाद हो, अबू जहल हो, अबू लहब के अलावा हिटलर जैसे लोगों का, सद्दाम जैसे लोगों का, इन जैसे लोगों का भी हमें सामना हुआ है। और वो जुल्म और तशद्दुद के जरिए एक किस्म की आफत लोगों के ऊपर ले आते थे और लोगों को उन आफतों का सामना करना पड़ता था उनके इलाकों में। नाज़रीन किराम, आज भी हमने देखा कि जिस तरीके से ये कोरोना वायरस आई है, अगर इसको थोड़ा सा गौर से देखें, एक ज़माने में एक छोटा सा किस्सा है, एक वाक़या जो लोग बयान करते हैं। कहते हैं एक माँ ने एक बच्चे को पैदा किया और उसकी माँ मर गई और बच्चा जंगल में था। परवरदिगार आलम ने हुक्म दिया जानवरों को कि इसको चीरना फाड़ना नहीं। कहते हैं कि एक मादा भेड़िए को, शी वुल्फ को हुक्म दिया कि उसको दूध पिलाए। वो बच्चा पला बढ़ा, जब वो जवान हो गया तो खुदा के मुकाबले में आगे खड़ा हो गया और कहा कि अना रब्बुकुमुल अला, मैं तुम्हारा रब हूं, मैं तुम्हारा पालने वाला हूं, मैं तुम्हारा लॉ मेकर हूं, मैं, मेरे ही कानून को तुम लोगों ने तस्लीम करना है। और जब कोई हद न रही उसकी खुदा के मुकाबले में आने की, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उसने आग में डाला, उसको हम नमरूद के नाम से जानते हैं। तो जब कोई हद न रही उसके खुदा के मुकाबले में आने की, तो परवरदिगार आलम ने एक छोटा सा मच्छर कहते हैं भेजा, जो उसकी नाक से उसके दिमाग में दाखिल हुआ, उसके सर में, और वो भिन भिनाता था, मरता भी नहीं था, वो भिन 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 करता था। जब भिन भिन करता था तो उसको तकलीफ होती थी, और कहते हैं उसका इलाज ये हुआ कि उसके सर में जूते मारते थे लोग, और उसके बाद उसको थोड़ी देर के लिए वो खामोश हो जाया करता था। एक मच्छर के जरिए परवरदिगार आलम ने उसको बता दिया कि तेरी कुदरत, जिसका तू दावा कर रहा है, कितना बड़ा दावा है तेरा, और तेरी हैसियत क्या है। इंसान ने भी बहुत तरक्की कर ली है। यहाँ पर आजकल हमारा तरक्की याफ्ता दौर इतना आगे ले गया हमें, जो हमने ये गैजेट्स बना ली, फोन बना लिए, मोबाइल फोन्स बना लिए, गाड़ियां बना ली, आराम और आसाइश की चीजें बना ली। गो कि अगर उनका खुलासा किया जाए, ये सिर्फ हमारी जिस्मानी आराम और आसाइश की चीजें हैं जो इंसानों को मुहैया की गई हैं ताकि वो ज्यादा से ज्यादा कारखानों में, फैक्ट्रियों में और उधर काम कर सके। गुज़िश्ता दौर में जब हम लोग जाते थे, एक जमाना था टाइपराइटर हुआ करता था। टाइपराइटर में मसलन किसी को अगर काम का मिला तो पहले लेटर टाइप करता था, फिर उसकी मिस्टेक्स ठीक करता था, फिर उसमें कार्बन पेपर वगैरह लगा के उसकी कॉपीज बनाई जाती थी, फिर जाके उसको एक लेटर के ऊपर कम से कम आधा घंटा, पौना घंटा लग जाता था। आज देखें ना, कंप्यूटर में वो टाइप बताया, तो जो टाइम बचा है कंप्यूटर की वजह से, वो कहाँ जा रहा है। क्या पहले जमाने में मेरे ओपिनियन के मुताबिक अगर हम 8 घंटे में 8 घंटे काम करते थे, तो आज हम 8 घंटे में तकरीबन 24 घंटे काम करते हैं। 8 घंटे के अंदर जो हम काम कर रहे होते हैं वो उस जमाने के 24 घंटों का काम है। बहरहाल ये हालात बदलते चले गए और हमने इस दौर को तरक्की, इंसानी तरक्की से ताबीर किया। बहुत सारी तरक्कियां हमने की, लेकिन अगर मेडिसिन के फील्ड में हमने तरक्की की तो वो उनके दस्तरस में है जो माल और दौलत वाले हैं। आम इंसान 98% जो पॉपुलेशन है उसके दस्तरस में कुछ भी नहीं रहा है, और हमने उसको तरक्की का नाम दे दिया। तरक्की याफ्ता ममालिक और तरक्की याफ्ता दौर, और हम इस नौबत इस हद तक आ गई कि अगर परवरदिगार आलम ने तौरात और ज़बूर और इंजील के जरिए इंसान को भलाई का रास्ता समझाया और उसको बताया कि ये तुम्हारी भलाई के रास्ते हैं, तो इंसान ने उनसे मुंह मोड़ लिया। कभी उनमें
मानो तर्जुमे में तहरीफ कर ली, कभी उसको तशरीह में तहरीफ कर ली, कभी अगर समझ में आ भी गया उन्होंने कहा भाई हमारी समझ में नहीं आ रहा, हम तो इसके इतने ये दक्यानूसी बातें, ये पुराने ज़माने की बातें हैं, हम नए दौर के लोग हैं। इस दौर में लोग कुरान और आयतों और इन चीज़ों के ऊपर कहाँ पढ़ता है भाई? इधर कमाई करो, जाओ कॉलेज यूनिवर्सिटी अटेंड करो और उसके बाद नौकरी के काबिल हो जाओ, नौकरी करो और आगे निकल जाओ। नाज़रीन किराम, आज के प्रोग्राम में मैं आपको एक बहुत बड़ी साइंसी जो मालूमात में से एक चीज जो इल्म में आई है वो आपके सामने बयान करना चाह रहा हूं। ये जो आपके सामने टॉपिक रखा है, ये सिर्फ इन बातों के लिए नहीं कि मैं बैठ के आकर बातें करूं और आप सुने। आज मेरे ख्याल में जितने प्रोग्राम्स मैंने किए उनमें से सबसे अहम प्रोग्राम आज है कि जिसमें एक ऐसी चीज की तरफ जिसकी तरफ मैं मुतवज्जे हुआ, फिर मैंने उसके ऊपर थोड़ी रिसर्च भी की और जितनी रिसर्च की वो आप लोगों की खिदमत में पेश करने जा रहा हूं कि ये जमीन किस तरफ जा रही है और जमीन को क्या हो रहा है और जमीन किन हालात से दो चार होने वाली है। और ये सिर्फ आपको खौफजदा करने वाली बात नहीं है, लेकिन मुहतात करने वाली बात है, समझाने वाली बात है और इंशाल्लाह हम उसके ऊपर साइंटिफिकली बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। तो नाज़रीन किराम, आफात और बलियात इंसानों पर आती रही। मच्छर नमरूद के लिए था, हमारे लिए अल्लाह ने कहा कि तुम बहुत एडवांस हो गए हो, बहुत आगे निकल गए हो, बड़ी तुमने तरक्की कर ली है, चलो तुम सारी बातों को छोड़ दो, ये एक छोटा सा जरासीम तुम्हारे लिए छोड़ता हूं मैं, इस वायरस के इस जरासीम का मुकाबला करके दिखा दो। वहां से जनाब चाइना से शुरू हुआ और ईरान और टर्की और इधर उधर होता हुआ यूरोप को उसने अपनी लपेट में ले लिया, अमेरिका को लपेट में ले लिया, रशिया को लपेट में ले लिया, जापान को लपेट में ले लिया। बड़े बड़े ममालिक जो अपने आप को तरक्की याफ्ता कहते थे, उन सब के उन्होंने तरक्की याफ्ता होने का राज भरम जनो सारा ऐसे पटक के जमीन पे मारा कि उनको समझ नहीं आ रही किधर जा रहे हैं, उनको समझ नहीं है कैसे इसको हैंडल करें। और नतीजा ये हुआ कि आज वो कोरोना वायरस छाया हुआ है, अभी तक जी उनका इलाज मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, फलानी लेबोरेटरी में इजाद हुआ, ये चाहे वो लेबोरेटरी में इजाद हुआ या वो माबूद की एक छोटी सी मखलूक इस दुनिया में आकर उसने तहलका मचा दिया। बहुत कुछ सीखने का है। वो इंसान जो समझता था कि मेरे बगैर ये दुनिया रुक जाएगी अगर मैं काम नहीं करूंगा, बाहर जाऊंगा नहीं और मैं कोई काम वगैरह इधर उधर नहीं करूंगा तो ये दुनिया रुक जाएगी। हम सब यही समझते हैं ना कि मेरे बगैर दुनिया रुक जानी है। और देखते हैं दुनिया से जब जाते हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा जाता है तो तीसरे दिन सारे काम अपने अंदाज में चल रहे होते हैं। लोगों ने तलाशी ले ली होती है, हमारे बटुए देख लिए होते हैं, हमारी किताबें देख ली होती हैं, हमारी जो हम छोड़ के गए वो देख के गए होते हैं, जबकि हम उधर हिसाब दे रहे होते हैं कि हम क्या लेकर गए हैं वहां पे। उस दुनिया में फरिश्तों का सामना होता है, हमें अपने हिसाब किताब का सामना होता है। यहाँ पे हमारे लोग कागज किताबें वगैरह सारे नोट शोट बैंक बैलेंस वगैरह सारे वो कर चुके होते हैं। तीसरे दिन सब कुछ उनके इल्म में आ चुका होता है क्या छोड़ के गया और हमारे किस किस काम की चीज, हमारे कपड़े लिबास जूते सब चीजें, कलम दवात हर चीज तक, प्राइवेसी तक हर चीज की दस्तरस हो जाती है और खत्म हो जाता है हमारा मामला। नाज़रीन किराम, इस पे हम बड़ा घुमंड करते हैं कि हम बड़े तरक्की याफ्ता लोग हैं, सब कुछ हैं, लेकिन तीसरे दिन हम भी ये समझ रहे थे कि हमारे बगैर कोई काम नहीं चलेगा। हमने भाग दौड़ लगाई हुई थी सुबह से शाम तक, मोबाइल्स में देखें, घरों में बैठे मोबाइल में लगे हुए हैं, 1 मिनट की फुर्सत नहीं है। अल्लाह मियां ने कहा कि जाओ ये कोरोना वायरस का जरा मुकाबला करो। कैसे पूरी दुनिया इकट्ठी होकर अपने अपने घरों में बिलों में बैठ गई जाकर, सबको एहसास हुआ कि घर तो बड़ी चीज है, वरना हमने तो घर को एक होटल समझ लिया था कि आओ यहाँ पे आराम करो और सुबह निकल जाओ। एक बेटे की क्या, आप क्या चाहते हो जी? मैं दोस्तों के पास जा रहा हूँ। बेटी आप कहाँ जा रही जी? मैं किसी को मिलने जा रही हूँ। अब दूसरा कहाँ जा रहा है? हर एक की अपनी मर्जी, माई लाइफ माई बिजनेस वाला सिलसिला चल गया था। लेकिन अब उनको कद्र हुई कि ये घर कितनी बड़ी नेमत है और हमारा ठिकाना है और हमारा आसरा है और हमारा छप्पर है और हमारे लिए सुकून की जगह अल्लाह ने करार दी हुई है। सब अपने घरों में आ गए। अभी हम एक और बात भी सुन रहे हैं कि दज्जाल के आने से पहले क्या होगा, कहत आ जाएगा। मैं उस दिन सोच रहा था कि कहत अगर आ जाएगा, एक और भी हमने काम किया है ना, मसलन हम घरों में जाते हैं, पार्टियां करते हैं, दावतें करते हैं, कितने परिंदे मुर्गियां वगैरह हम ज़िबा करके खा जाते हैं, कितना गोश्त लैम्प वगैरह, ये गोश्त मुझे देना, ये वाली बोटी चाहिए, ये वाला इस तरह का ये देना, ये नहीं चाहिए ये चाहिए। और उसमें हमारी सिलेक्शन होती है और सिलेक्टेड चीज खाते हैं अल्लाह की नेमतों में से। चावल जो बेहतरीन बासमती है, बेहतरीन चावल है, वो हमने खाना है, सिला होगा, ये होगा फलाना, यानी हर चीज बेहतरीन खाएंगे। सब्जी टॉप की उठा के लेकर आएंगे, वो खाएंगे, सारा कुछ खाएंगे। और महबूद का जब खाना पका लेते हैं, दावत कर लेते हैं, बारबेक्यूज होते हैं, फिर हम क्या करते हैं, फिर हम ये नहीं देखते कि वो
آخری جملے ہمارے ہوتے ہیں، واہ کیا زبردست آپ نے باربیکیو بنایا، بڑا زبردست تھا جی کھانا، بڑا اچھا بنایا جی آپ نے، کیا بریانی بنائی، کیا آپ نے سالن بنایا، کیا کیا چکن بنایا تھا آپ نے۔ کبھی ہم نے یہ بھی سوچا کہ ہم اپنے معبود کا شکر ادا کریں، پروردگارہ تو نے کتنے اچھے چاول خلق کیے ہیں، تو نے کتنی اچھی گندم خلق کی ہے جس سے ہم روٹی بنا کر کھاتے ہیں، تو نے یہ چکن کا جو ہمیں اختیار دیا ہے کہ صرف میرا نام بسم اللہ و باللہ پڑھ کے اس کے اوپر ذبح کر لو، سمجھ لو تم نے مجھ سے پرمیشن مانگی اور میں نے تمہیں پرمیشن دے دی، اللہ نے پرمیشن دے دی، ذبح کر کے کھا لو، لیکن پھینکنا نہیں، اسراف نہیں کرنا۔ وہ اللہ کی مخلوق ہے جو اللہ نے ہماری غذا کے لیے ہمیں عطا کی ہے، تو اس کو انصاف سے کھاؤ، انصاف سے اس کو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت بھی ہمیں ملتی ہے کہ کھاؤ پیو گوشت کھاؤ، لیکن اپنے شکم کو، اپنے پیٹ کو مردہ جانوروں کا قبرستان نہ بنا لو، صبح دوپہر شام گوشت ہی کھائے جا رہے ہو، جو کہ ہماری عادت بن گئی۔ لیکن ہم نے کبھی اپنے معبود کا شکر ادا کیا ہے؟ کبھی ہم نے سوچا ہے کہ اللہ کو بھی کہیں کہ پروردگارہ تھینک یو، تو نے کتنی خوبصورت یہ سبزیاں بنائی ہیں، کتنے بہترین فروٹ بنائے ہیں، ان کے کلرز دیکھیں، ان کے ذائقے دیکھیں، یہ کہاں سے نکالے تو نے، یہ کہاں سے نکلتے ہیں؟ سب مٹی میں سے۔ مٹی کا ٹیسٹ کبھی دیکھا ہے؟ بچپن میں تو کھاتے ہیں ہم لوگ مٹی، لیکن مٹی کا ٹیسٹ دیکھیں، کوئی ٹیسٹ نہیں ہے، انسان سے کبھی منہ نہیں لگاتا ہے، لیکن اسی مٹی میں سے جو چیزیں نکل رہی ہیں، پروردگار نے کہا جہاں ہے تیرے لیے، تو نہیں جہاں کے لیے۔ لیکن ہم کدھر ہو گئے؟ ہم خاک سے نکلنے والی چیزوں کے دل دادا ہو گئے۔ اگر اچھا لباس ہے کہاں سے نکلتا ہے عزیزان؟ یہ مٹی میں سے نکلتی ہے، کاٹن نکلتی ہے، یا مثال کے طور پہ پولیسٹر نکلتا ہے، تو جو آئل نکلتا ہے زمین میں سے، اس میں سے پولیسٹر، پلاسٹک وغیرہ یہ چیزیں نکلتی ہیں۔ یہ کاٹن نکلتا ہے تو کہاں سے اگتا ہے؟ مٹی سے اگتا ہے۔ یہ اچھے پھل، انار ہو گئے، مثال کے طور پہ سیب ہو گئے، یہ خربوزے، تربوز وغیرہ، یہ قسم قسم کے جو اللہ نے اگائے ہیں، یہ کہاں سے اگتے ہیں؟ مٹی میں سے اگتے ہیں، خاک میں سے اگتے ہیں۔ بنیاد ان کی خاک ہے، مٹی ہے۔ اور اگر ہم دیکھ لیں گھر بناتے ہیں ہم، بڑے عالی شان ہم نے گھر بنا لی، کیا بلڈنگ بنائی ہے، کیا زبردست۔ ایک زمانے میں کنسٹرکشن کا کام کر رہا تھا، تو میں والد صاحب پروردگار عالم ان کو غریق رحمت فرمائے فوت ہو گئے، میرے ساتھ تھے، تو میں ان کو کہہ رہا تھا، میں نے کہا والد صاحب کو کہا کہ میرے لیے تو بڑا پرابلم ہو گیا ہے۔ پہلے ہم جاتے تھے گھر کو دیکھتے تو گھر کی خوبصورتی کا احساس ہوتا تھا کہ اتنی اچھا گھر ہے، اس کو کتنا ڈیزائن اچھا کیا گیا، کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ اب ہم جا کے دیکھتے ہیں تو گھر میں یہ احساس ہوتا ہے یہ اس کی اینٹیں کیسی لگائی ہیں، اس کے فلانی چیز کیسی کی، اس کی ڈیٹیلز میں جب چلے جاتے ہیں، وہ پرانا جو خوبصورتی اس کی تھی وہ اپنی نظروں سے ہماری اوجھل ہو چکی ہے، یا ہم ذہن آگے جا چکے ہیں، اب ہم اس کی پیمائشیں دیکھ رہے ہیں کہ اس کا ڈیزائننگ کیسی کی ہے، اس کی اینٹیں کیسی لگائی ہیں، اس کی پلاننگ کیسی کی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ تو ہم نے بھی مکان کو دیکھا تو مکان بڑا اچھا لگا، لیکن کہاں سے آیا وہ مکان؟ کدھر سے آئی؟ مٹی کا بنا ہوا ہے، سیمنٹ ہے اس کا مٹی سے نکلا ہے، ریت ہے مٹی سے، اینٹیں ہیں مٹی سے نکلی ہے، جو کچھ ہے مٹی کی چیزیں ہیں نا۔ گاڑی اگر بنی ہے تو کس سے؟ میٹل سے بنی ہے، لوہے سے بنی ہے، ایلومینیم سے بنی ہے، ربر وغیرہ سارا کہاں سے آتا ہے؟ مٹی۔ جو چیز، سونا کہاں سے آتا ہے؟ سونا چاندی کہاں سے آتے ہیں؟ ہم بڑے خوش ہوتے ہیں سونا مل گیا، ایک اینٹ اگر چھوٹی سی سونے کی مل گئی نا تو سمجھ لیں کہ ہمارا بیڑا پار ہو گیا ہے۔ لیکن کہاں سے نکلتا ہے؟ مٹی سے، خاک سے۔ ہم خاک کے اتنے دیوانے ہو گئے کہ اس زمین و آسمان کے خالق کو بھول گئے، اور جب انسان بھول جاتا ہے پھر اللہ ان کے لیے نشانیاں بھیجتا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں بھی کیا ہوا تھا کہ جب لوگوں نے وہاں پر اب حدود کراس کر لی، دین کو چھوڑ دیا، وائلنس اور کرپشن حد سے بڑھ گئی، تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ ان کو سمجھاؤ۔ تقریباً 6.5 سال کے عرصے تک حضرت نوح علیہ السلام ان کو سمجھاتے رہے۔ آخر میں ہینڈز اپ ہو گئے حضرت نوح علیہ السلام۔ بائبل اور ان میں کتابوں میں اور قرآن میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے ان واقعے کا، کہ آخر میں ان کو کہا پروردگارہ میں نے ان کو دن کو سمجھایا، رات کو سمجھایا، تنہائی میں سمجھایا، اکٹھے سمجھایا، یہ قوم ماننے والی نہیں ہے۔ اللہ نے کہا جاؤ ایک کشتی بناؤ، سمندری جہاز بناؤ، شپ بناؤ، کشتی ہے بڑی کشتی تھی، کہتے یہ بناؤ۔ کتنے سال اس کشتی کو بنانے میں لگ گئے، اور لوگ مذاق اڑاتے رہے، یہاں پہ یہ کشتی بنا رہے ہیں، یہاں سے پانی کہاں پہ آئے گا، یہ جائیں گے کیسے اور کیا کریں گے، اس کا کیا نہیں کریں گے۔ آخر بالآخر وہ طوفان کا دن بھی آ گیا،
اور لوگوں کا اتنا اعتقاد خدا کے اوپر ختم ہو چکا تھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا، اپنا بیٹا ان کو جب بولا حضرت نوح علیہ السلام نے کہ آؤ کشتی میں سوار ہو جاؤ، اس نے کہا نہیں میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا. یعنی وہ سمجھ رہا تھا کہ میری عقل نے جو بتایا کہ پہاڑ پہ میں بچ سکتا ہوں تو وہ میرے لیے مطلب ہے ایک نجات کا ذریعہ پہاڑ ہے. پناہ کس میں لی؟ اللہ کے نبی کے اوپر اس کا اعتقاد نہیں تھا. اعتقاد کس کے اوپر تھا؟ پہاڑ کے اوپر، اپنی عقل، سوچ اور فکر کے اوپر. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دیکھتے ہیں تو وہ بھی ایک نبی کے بیٹے تھے. ان کے لیے کیا ہوا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا میں تمہیں اللہ کی راہ میں قربان کر رہا ہوں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ بابا آپ کو جو حکم دیا گیا ہے اس پہ عمل کریں، انشاءاللہ مجھے صابرین میں سے پائیں گے. حضرت نوح کا بیٹا بھی نبی کا بیٹا، جب اللہ سے حضرت نوح علیہ السلام نے کہا پروردگارہ یہ میرا بیٹا ہے، اللہ نے کہا لیس من اہلک، یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے، یہ جانے دے اس کو، جو تیرے راستے پر نہیں ہے، جس کو عمل پیچھے کر دے اس کو نسل آگے نہیں کر سکتی ہے. اور یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے حضرت اسماعیل کا شیوہ دیکھیں کہ پروردگار عالم نے کہا کہ صابرین میں سے ہے. اور دیکھیے ہمارے لیے کیا ہے درس، لیسن کیا ہے کہ معبود کو فراموش نہیں کرنا ہے. وہ ہمارا مالک ہے، وہ ہمارا خالق ہے. ہم اس نتیجے پر جب پہنچ گئے ہیں کہ ہمارا مالک اور خالق اور معبود اللہ سبحانہ و تعالی ہے تو ہم اس کا کہ سبمٹ کر لیں. درست ہے اپنی تگ و دو کرنا اچھی بات ہے، لیکن مال کو جمع کرنا اور خرچ کرنا زندگی کا مقصد بنا لینا یہ درست نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے ہمیں اسے بلند تر مقصد کے لیے خلق کیا ہے. اس مقصد کو تلاش کریں، اس مقصد کو جاننے کی کوشش کریں، اس مقصد کی طرف بڑھیں. تو جب انسان نہیں سمجھتا، حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں ہو یا نمرود کے دور میں ہو یا فرعون کے دور میں ہو، فرعونیت جب کسی میں آ جائے، نمرودیت کسی میں آ جائے، ابو جہل ابو لہب جیسی خصوصیات کسی میں آ جائیں، یزیدیت کسی میں آ جائے، کیا کوئی ہٹلر بننے کی کوشش کرتا ہے تو معبود پھر انسانوں کو نجات دیتا ہے. لیکن یاد رکھیے عزیزان، خدا نے آج تلک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خیال خود اپنی حالت کے بدلنے کا. لیس للانسان الا ما سعی، انسان کے لیے تو وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے. ہم جب دنیا میں بھی تگ و دو اور کوشش کرتے ہیں نا عزیزان، ہم جو طلب کرتے ہیں اللہ ہمیں دیتا جاتا ہے، لیکن آخر میں سوال ضرور ہوگا کہ تم نے وہ مانگا تو کیوں مانگا، اور اگر تمہیں مل گیا تو تم نے کیا کیا. معصوم فرماتے ہیں، ایک حدیث میں ہمیں ملتا ہے کہ جو مرضی گناہ کر لو میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں، لیکن 3 کام نہ کرنا. 3 کام نہ کرنا. اللہ نے جو رزق خلق کیا اس میں سے کھاؤ نہیں. اللہ نے جو زمین خلق کی ہے اس کے اوپر کھڑے نہیں ہو. اور جو اللہ نے پروردگار عالم نے ہوا خلق کی ہے اس میں سے سانس نہیں لو. اگر اللہ کی زمین پر کھڑے ہونا ہے، اللہ کے رزق میں سے کھانا ہے، اللہ کی خلق کی ہوئی ہوا میں سے سانس لینی ہے، اور پھر معبود کا حکم بھی نہیں جی میری سمجھ میں نہیں آتا جی میری لائف ہے میں جس طرح مرضی گزاروں، موت کو کس نے دیکھا، نعوذ باللہ من ذالک. یہ ساری باتیں جب انسان کرنے لگ جاتا ہے اور وافر مقدار میں کرنے لگ جاتا ہے، جب غریب امیر ہر کوئی کرپشن کا دل دادا ہو جاتا ہے. ہم کوئی کرپشن کر رہا ہے، وہ جی غربت ہے، کرپشن نہیں کریں گے تو کھائیں گے کہاں سے. اور امیروں میں چلے جائیں، آپ چلے جائیں مڈل ایسٹ کنٹریز میں تو وہاں پر بھی یہی کرپشن ہے. وہاں پہ کیا ہے، وہاں پہ پیسہ اتنا آ گیا کہ اب کرپشن نہ کریں تو کیا کریں. جس نے کرپشن کرنی ہوتی ہے وہ کرتا ہی رہتا ہے. یہاں میں آپ کو ایک واقعہ جو بیان کیا جاتا ہے دین کے حلقوں میں، جو بیان کیا گیا ہے کہ روز قیامت جب جنتیوں کو جنت میں لے جایا جائے گا، جنتیوں کو جنت جب الاٹ ہو گئی مثلا کہ جنت کے آپ لوگوں نے جنت میں جانا ہے، تو پروردگار عالم ان سب کو روک دے گا اور ان میں سے ان لوگوں کو بلوائے گا جنہوں نے دنیا میں تنگ دستی دیکھی، تنگی دیکھی، لوگوں نے تانے دیے، لوگوں نے ان کو بہت دھتکارا، لیکن انہوں نے اپنے دین سے ہاتھ نہیں کھینچا، دین پر ثابت قدم رہے. اور پھر ان سے کہے گا بولو تمہارے ساتھ کیا ہوا. کہیں گے پروردگارہ ہمارے عزیزان نے دین کی وجہ سے ہمیں گھروں سے نکال دیا. پروردگار عالم کہے گا ان کو بہترین گھر سب سے پہلے ان کو الاٹ کرو، ان کو دو، باقیوں کو بعد میں ملیں گے. کہے گا ہمیں کھانے سے ہٹا دیا گیا، جو نعمتیں ان سے دین کی بنیاد پر چھینی گئی تھیں وہ سب سے پہلے ان کو دے گی، اس کے بعد باقی جنتیوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا.
अजीज़ान, ये ना समझें कि माबूद को पता नहीं, माबूद को मालूम नहीं, माबूद देख नहीं रहा। माबूद के अजर लामहदूद हैं, और उन लामहदूद अजर तक पहुंचने के लिए हमें मुश्किलात में से गुजरना पड़ता है। एक छोटा सा टच में देता चलूं, पहले भी किसी जगह मैंने जिक्र किया था कि ये मुसीबतें अगर आ गई हैं तो ये आफत है, मुसीबत है, ये इम्तिहान है, या ये दर्जात के बुलंदी के लिए दिया है। अहादीस और रिवायत में मिलता है कि अगर कोई मुश्किल मुसीबत किसी पे आन पड़ती है, तो अगर कोई गुनाहगार है, बहुत ही मासियतकार है, तो उसके लिए अल्लाह के अजाब के तौर पर आती है। अगर कोई नेक इंसान है तो उसके इम्तिहान के लिए आती है, ताकि उस इम्तिहान में वो पास हो तो उसको बुलंद दर्जात मिले। और अगर कोई वली औलिया में से कोई है, उसके ऊपर मुसीबत पड़ती है, तो उसकी करामत का बायस बनती है, उसकी बुलंदी दर्जात और बुलंदी हैसियत का, और उसकी हैसियत को दुनिया को दिखाने का बायस बनती है। कुछ भी हो सकता है, हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि ये मुसीबत क्या है। ये आफात और बलियात आती रहेंगी, आती हैं। हम जिम जाते हैं ना, एक्सरसाइज करते हैं, वेट नीचे जोर लगाता है, हम उसको ऊपर खींचते हैं, तो कुछ अरसे बाद हमारे क्या होता है, जब वो एक्सरसाइज, इसको हम कहते हैं, हमारे मसल्स मजबूत हो जाते हैं। इसी तरीके से अगर शैतानी ख्यालात और वसवास हमारे मुकाबले में आते रहे और हम उनको रद्द करते रहे, उनके ऑपोजिट काम करें, तो हमारी रूह के मसल स्ट्रांग हो जाते हैं, और फिर हम ईमान के रास्ते में लड़खड़ाने नहीं लगते। अगर थोड़े से हमें कहीं से बुलावा आ जाए या कुछ और आ जाए या लालच दिया जाए किसी चीज का, तो हम माबूद के रास्ते को छोड़ नहीं देते। अजीजान, ये इतना बेहतरीन रास्ता है, इतना अच्छा रास्ता है। जो बात मैं आपको बताने लगा था कि आफतें बहुत सारी हैं। अभी ये कोरोना आया, एक मरतबा मैं सोच रहा था कि दज्जाल के आने से पहले कहा जाता है कि दुनिया में कहत आ जाएगा, तो वो कहत मैं कह रहा था, मेरे जहन में वैसे बात आई कि ये जो कहत परवरदिगार आलम भेज रहे, कहीं ऐसा तो नहीं है कि माबूद का जो हमने नाशुक्री खाने पीने की चीजों में शुरू की, कि खाने पीने की चीजों में अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते, खा रहे हैं, पी रहे हैं, डकारे मार रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, अल्लाह के कवानीन को तोड़ के हम जा रहे हैं। पार्टियां ऐसी हो रही हैं कि जब अल्लाह के कवानीन की हम परवाह नहीं करते, और अल्लाह के कानून को तोड़ना बड़े बड़े कबीरा गुनाहों को हम गुनाह नहीं समझने लगे। अगर कहीं नाच गाने की महफिलें हो रही हैं तो हमारे लिए कोई बड़ी मायूब बात नहीं है, ये तो हम नॉर्मल सब कर रहे हैं। अगर सब कर रहे हैं तो जहन्नुम में भी सब जाएंगे, और वहां पे कोई तंगी नहीं होगी जहन्नुम में। जहन्नुम छोटी नहीं पड़ जाएगी किसी के लिए, बावजूद इसके कि माबूद ने इंसान के लिए जन्नत बनाई है। वो बहाने ढूंढता है कि जन्नत में जाए, लेकिन अगर कोई जानबूझ के कोई गुनाह करेगा, ऐसे गुनाह के मुर्तकिब होने वाले को उसकी सजा तो भुगतनी पड़ेगी। तो नाज़रीन किराम, वो जो कहत है, कहत अगर पड़ रहा होगा, यानी खाने पीने की चीजें नहीं मिल रही है ना, और आप समझ लें कि ये पानी खत्म हो जाए, खाने पीने की चीजें खत्म हो जाए, फिर इंसान को अल्लाह याद दिलाएगा कि देख, जो खाना तू खाता रहा, जो खाना तू जाया करता रहा, देख उसकी क्या कदर कीमत थी। फिर इंसान को समझ आएगी मुझे थैंक यू कहना चाहिए। अभी जो रिसेंटली मैं देख रहा था, चंद रोज पहले एक खबर नजरों से गुजरी कि देखिए नाज़रीन किराम, ये जमीन जो है हमारी, इसके सेंटर में एक हमारा ऊपर की तरफ नॉर्थ पोल है और नीचे की तरफ साउथ पोल है। हम आमतौर पे तस्वुर यही है कि हमारा एक नॉर्थ पोल है ऊपर, और नीचे की तरफ साउथ पोल है, और ये दो पोल्स जो है ना, इनके गिर्द जमीन घूम रही है। लेकिन अजीजान, जो हकीकत है, हम देखते हैं कि कहते हैं कि दो नॉर्थ पोल्स हैं और दो साउथ पोल्स हैं। ये जो ऊपर पोल बना हुआ है, जो नक्शे में हम देखते हैं, ऊपर जो है नॉर्थ पोल और नीचे साउथ पोल, इसको कहते हैं, ये जोग्राफियाई नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। ज्योग्राफी के एतबार से जमीन के कुर्रे बॉल जो है ना, इसके ऊपर नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है। एक और नॉर्थ और साउथ पोल है जिसको कहते हैं मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, मकनातीसी नॉर्थ और मकनातीसी साउथ। जब हम मैग्नेट में या कंपस रखते हैं, कंपस में मैग्नेट होता है, हमारे फोन के अंदर भी वो मैग्नेट का सिस्टम लगा हुआ है, जिससे वो बताता है कि नॉर्थ किस तरफ है और साउथ किस तरफ है। ये जो मैग्नेट वाला नॉर्थ और साउथ है, ये उस नॉर्थ और साउथ से थोड़ा सा अलग है, यानी उससे फासले पर है। और यानी ये एग्जैक्टली वो नहीं है जो नॉर्थ, जो जोग्राफियाई जो जमीन का नॉर्थ पोल है, उससे ये थोड़ा हट के है ये नॉर्थ पोल। मैं थोड़ी सी साइंटिफिक बात है, मैं थोड़ी तशरीह आसान करके आपकी खिदमत में अर्ज कर देना चाहता हूं, ताकि सब सुनने वाले इस बात को समझ सके कि ये है क्या। जमीन के अंदर लोहा, पिघला हुआ लोहा मौजूद है,
और उस लोहे के ऊपर ये चार्ज आता है जिसकी वजह से मकनातीसियत उसमें पैदा हो गई है, और वो मकनातीस जो है वो अपना नॉर्थ और साउथ डिटरमिन करता है कि इस तरफ नॉर्थ है और इस तरफ साउथ है। और अगर हम कंपास को देखें या हम अपने फोन में देखते हैं नॉर्थ और साउथ, ये वाला नॉर्थ और साउथ उस नॉर्थ और साउथ से अलग है जो जमीन का नॉर्थ और जमीन का साउथ है। एक बात। दूसरी बात जिसको हमने देखना है कि ये नॉर्थ और ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, जो मकनातीसी नॉर्थ है और साउथ है, ये जो ज्योग्राफिकल नॉर्थ है उससे फासला इख्तियार करता चला जा रहा है। सबसे पहले 1831 में एक साइंसदान ने इस बात का पता लगाया था कि ये जो नॉर्थ पोल है हमारा, इससे हट के मैग्नेटिक नॉर्थ इससे हट के है, यानी ये वाला नॉर्थ जो है ये मैग्नेटिक नॉर्थ से अलग है। और उसके बाद साइंसदानों ने और जियोलॉजिस्ट ने, ज्योग्राफी के जो माहिरीन थे, जियोलॉजी के, जमीन के उलूम के बारे में जो जानते थे और तहकीकात करते थे, उन्होंने अंदाजा लगाया इस चीज की। जब फॉलो अप किया तो उन्हें मालूम हुआ कि ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है ये ड्रिफ्ट करता रहता है, मूव करता रहता है। और मिसाल के तौर पे शुरू में जब देखा गया तो साल में तकरीबन 5 माइल्स का जो है ना उनको एरर को ठीक करना पड़ता था, कि 5 माइल्स या 7 माइल्स के करीब मूव कर गया था। फिर देखा कि वो उसकी मूवमेंट बढ़ती चली जा रही है। अभी रिसेंटली जो खबर आई है कि उसने बड़ी तेजी से मूव करना शुरू कर दिया है, बल्कि इंग्लिश में जो वर्ड यूज किया गया है जो जियोलॉजिस्ट ने, वो कहता है कि इसने अभी गैलप करना शुरू कर दिया। गैलप होता है जब एक मतलब घोड़ा चलता है ना, तो वो चारों टांगों पे एक एक टांग उठा के चलता है, ऐसा ऐसा चलता है, फिर थोड़ा तेज चलता है। फिर जो गैलप होता है जब दो टांगे इकट्ठी वो करता है, 2 आगे और 2 पीछे, पश्तो में कहते हैं जवता कहते हैं, जवता यानी जुफ्त, दोनों टांगे इकट्ठी आगे पीछे करना। ये जब गैलप करने के पोजीशन में कहता है, अब वो गैलप कर रहा है, यानी बे इंतहा स्पीड के साथ उसने अपनी स्पीड, अपने आप को अलग करना शुरू कर दिया नॉर्थ पोल से। यानी नॉर्थ पोल अगर यहां पर सीधा है तो ये जो आपका मैग्नेटिक नॉर्थ है ये इससे दूर चला जा रहा है। यानी पहले अगर ये करीब था, कनाडा में कहीं पाया जाता था, अब वो बड़ी तेजी से सर्बिया की तरफ बढ़ रहा है। अब इससे फर्क क्या पड़ना है अजीजान, मैं थोड़ा सा खुलासा आज पेश करूंगा, थोड़ा सा इसका बाकी ऐसा इंशाल्लाह आइंदा प्रोग्रामों में भी उसके ऊपर मजीद आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। कि देखिए, अगर ये नॉर्थ पोल, ये आपका जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, ये यहां से अलग होकर चलता जाएगा तो एक वक्त आ सकता है कि जब ये फ्लिप कर जाएगा कि नॉर्थ पोल जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, मैं ज्योग्राफिकल नॉर्थ की बात नहीं कर रहा, ये मैग्नेटिक नॉर्थ ये चला जाएगा साउथ वाली जगह पे और साउथ वाला ऊपर आ जाएगा। यानी आप समझ लें कि जो ज्योग्राफियाई जमीन के अंदर का नॉर्थ पोल है वो नीचे चला जाएगा और साउथ पोल ऊपर आ जाएगा। अब इससे पहले भी क्या ये हुआ है? जी हां, साइंसी तहकीक बताती है कि ये इससे पहले कई मर्तबा फ्लिप हो चुका है। नॉर्थ पोल साउथ की जगह चला गया और साउथ पोल नॉर्थ की जगह चला गया। अब जो समझने की बात है, जिसके ऊपर तहकीक करनी चाहिए, और मैं आप नाजरीन और सामीन से भी कहता हूं कि जरा थोड़ी इसके ऊपर रिसर्च करें, कि मैं जिस चीज को समझने की से कासिर हूं और साइंसदान भी इसके बारे में अभी तक कुछ नहीं बता रहे, लेकिन तहकीक करें, देखें, जरा रिसर्च करें गूगल पे, दूसरी जगहों पे। और नाजरीन ये बताइए, देखिए कि जब ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ फ्लिप करके साउथ में चला जाता है, जो कि पहले भी गया है, पहले भी कहते हैं कि हर तकरीबन 2 लाख साल या 3 लाख 300,000 ईयर्स या 200,000 ईयर्स में एक मर्तबा ये फ्लिप करता है। और अभी बड़ा वक्त है कि अभी उसको फ्लिप करने का टाइम इसका आया हुआ है। देखना यह है कि अगर ये आपका मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ फ्लिप कर जाता है तो क्या ज्योग्राफिकल नॉर्थ और साउथ भी इसके साथ फ्लिप करेगा या नहीं करेगा? ये सोचने की बात है ना, कि अगर देखें जो फोर्सेस जमीन के अंदर काम कर रही हैं, आप देखें जमीन हमें अपनी सेंटर की तरफ खींचती है, तभी तो हम यहां पे जमीन पे टिके हुए हैं ना, जंप करें फिर नीचे आ जाते हैं। और हम यहां से जमीन से उड़ के ऊपर चांद पे जो जाते हैं वो जरा 1 पाउंड ऊंचा मारे तो ऊपर निकल जाते हैं, हवा में निकल जाते हैं। जमीन पे ऐसा नहीं होता, क्योंकि जमीन की जो पावर है, जमीन की जो कशिश सकल है, ग्रेविटी जो है, वो हमें अपनी तरफ खींच के रखती है। ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है
کہ ہم دیکھیں یہاں پر یہ سبزہ اگتا ہے باہر کی طرف اگتا ہے, اگینسٹ دا گریوٹی اگتا ہے, لیکن ہر چیز پانی گرتا ہے نیچے گرتا ہے, ہم گرتے ہیں نیچے گرتے ہیں, یہ ساری گریوٹی کی ایک نعمت کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ گریوٹی ہمیں اپنی طرف لے کر ہے, لیکن گریوٹی کے لیے کوئی میکینیکل پارٹ نہیں ہے نیچے لگا ہوا, نیچے کوئی ایسی چیز نہیں لگی جو کھینچ رہی ہے. ایک میگنیٹزم ہے, اور میگنیٹزم جو کھینچ رہا ہے ہم سب کو, یہ ہمیں جو نظر آیا وہ تو یہی جغرافی آپ کا میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ جو ہے, یہ اندر جو میگنیٹ بنا ہوا ہے, یہی میگنیٹ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ ہمیں اپنی طرف کھینچ رہا ہے. اور جب یہ کھینچ رہا ہے تو یہی فورس ہے جو چاند کو بھی اپنی طرف کھینچ رہی ہے, زمین سورج کو کھینچ رہا ہے, سورج زمین کو کھینچ رہی ہے. یہ ساری چیزیں, کشش بھی, پاور بھی, ہمیں وہ میگنیٹ, یہ میگنیٹ اگر میگنیٹک فیلڈز اس کے تبدیل ہو جائیں, نارتھ والا ساؤتھ میں چلا جائے اور ساؤتھ والا, تو میرے خیال میں یقیناً آپ کا نارتھ پول جو ہے ساؤتھ کی جگہ آ سکتا ہے, اور ساؤتھ پول جو ہے نارتھ پول کی جگہ آ سکتا ہے. یعنی اس میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ کی تبدیلی کے اثرات سے یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کا نارتھ پول نیچے چلا جائے اور ساؤتھ پول اوپر آ جائے. اور اگر ایسے ہو گیا, چھوٹی سی ایک بات, کہ زمین جو گردش کر رہی ہے ایسے راؤنڈ, ٹھیک ہے جی, سورج یہاں پہ ہے نا, تو سورج یہاں کیا ہوتا ہے, مشرق سے نکل رہا ہے اور مثلا مغرب میں غروب ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر یہ گھومتے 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 ساؤتھ اوپر چلا گیا, نارتھ نیچے, تو یہ اس کی روٹیشن اپوزٹ میں چلی جائے گی. یعنی اگر یہ دیکھیں ایسے گھوم رہا ہے, ٹھیک ہے, فرض کرتے ہیں کہ یہ اینٹی کلاک وائز گھوم رہا ہے, مثلا میں کہہ رہا ہوں یہ اینٹی کلاک وائز اگر گھوم رہا ہے, تو اگر اینٹی کلاک وائز گھوم رہا ہے اور اس کو اینٹی کلاک وائز کو ایسے, یہ نارتھ ابھی ادھر آ گیا, ساؤتھ ادھر آ گیا, تو یہ ایسے گھومنا شروع کر دے گا. اور اگر یہ نارتھ نیچے چلا گیا تو یہ کیسے گھومنا شروع ہو جائے گا, یہ کلاک وائز گھومنا شروع ہو جائے گا. اور اگر ابھی اینٹی کلاک وائز مثلا ابھی اینٹی کلاک وائز گھوم رہا ہے, اور اینٹی کلاک وائز گھومنے سے سورج مشرق میں طلوع ہوتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے, تو اگر یہ اینٹی کلاک وائز گھومنے کے بجائے کلاک وائز گھومنا, اس کے اپوزٹ گھومنا شروع ہو گیا, تو یقیناً سورج بھی مغرب سے طلوع ہوگا اور مشرق میں غروب ہوگا. یعنی جو سن رائز ہے وہ ویسٹ, ایسٹ کے بجائے ویسٹ سے ہوگا, اور سن سیٹ. اور یہی بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ امام مہدی کے آنے کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور مشرق میں غروب ہوگا. یہ جو چیز فینومینا جو سائنس ابھی پروو کر رہی ہے, یہ آپ کے میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ کے فلپ ہونے کے جو معاملات ہیں, ان سے اور کیا کچھ تبدیلیاں آئیں گی, بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوں گی. آپ کے سیٹلائٹس کا نظام کیسے چلے گا, آپ کے یہ موبائل فونز کا کیا ہوگا, الیکٹرانکس کا کیا ہوگا, باقی چیزوں کا کیا ہوگا, جو میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ ابھی جو ہم نے بنایا ہے, یہ کرونا وائرس نے جو ہمارے تہس نہس کر دیا نظام, سارا گھروں میں بٹھا کے بتا دیا کہ تمہارے کام کرنے سے کچھ نہیں, نظام ہستی معبود چلا رہا ہے, تم دیکھو اس کے اوپر غور کرو, سوچو, فکر کرو, سمجھو. ہم مہینہ ڈیڑھ مہینہ گزار کے ہم ابھی فیڈ اپ ہو گئے, ہم نکلنے کی کر رہے ہیں. کب تک نکلیں گے؟ ایک وقت آئے گا کہ اگر نہیں سمجھے, جو سمجھ کے نہ سمجھے اس کو پھر خدا سمجھے, پھر خدا ہی سمجھے گا اس کو. خدا اللہ نے بھی دیکھا ہے جب پہلے اتمام حجت کرتا ہے, جب لوگ نہیں سمجھتے پھر عذاب الہی ان کو گھیر لیتا ہے. اس سے پہلے بھی عذابوں نے گھیرا ہے, حضرت شعیب کی قوم کو عذاب نے گھیرا, حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو عذاب نے گھیرا, اور اقوام کو عذابوں نے گھیرا. لیکن اس سے پہلے اللہ نے ان پہ اتمام حجت کی. معبود کی بہترین مخلوق انسان ہے, اللہ اس کو تباہ نہیں کرنا چاہتا, اللہ ان کو غرق نہیں کرنا چاہتا. میں بائبل میں دیکھ رہا تھا, ہمیں کچھ دوستوں کے ساتھ بائبل سٹڈیز وغیرہ کا ہمارے کرسچین دوستوں کے ساتھ تھا, تو وہ کہہ رہے تھے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے دور کے بعد اللہ نے رینبو خلق کی تھی, تاکہ اس میں تو لکھا ہے کہ تاکہ وہ یاد دہانی کرائے کہ میں نے آئندہ مخلوق کے اوپر عذاب نازل نہیں کرنا, تاکہ اس کے لیے ریمائنڈر ہو. اللہ کو کس ریمائنڈر کی ضرورت ہے؟ میں جو اسے سمجھا کہ اللہ نے یہ رینبو بنا دی تاکہ انسانوں کو پتا چلے کہ اے انسان, یہ رینبو تمہارے اس عذاب کی نشانی ہے. یاد رکھو, اگر اللہ کے قوانین کو توڑو گے دوبارہ پھر تمہارے اوپر عذاب ہوگا. ریمائنڈر اللہ کے لیے نہیں, ہمارے لیے تھا. ہم نے اس رینبو کی کیا کیا سائنس بنا لیے ہیں, یہ بھی ذرا دیکھیے, اس کے اوپر بھی ذرا غور کیجئے. کیا ہم کبھی یاد کرتے ہیں کہ معبود نے وہ رینبو کا سائن ہمارے لیے بنایا ہے کہ ہم اپنے
کرتوت، اپنے اخلاق، اپنے کردار، غریبوں کا خیال رکھنا، دوسروں کا خیال رکھنا، انسانیت وغیرہ، اللہ کی صفات کو اپنے وجود میں ان کو بوسٹ دے، کبھی اس کے اوپر غور کیا؟ بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عذاب جب آئے گا تو اکٹھا آئے گا، سب پر آئے گا۔ اس سے پہلے اگر مغرب سے سورج طلوع ہونے لگ جائے اور مشرق میں غروب ہونے لگ جائے تو اس کو کوئی ایسی چیز نہ سمجھیے گا کہ یہ کوئی ایسی بات ہے احادیث میں یہ کسی پرانے وقت کے خیال کے لوگوں نے لکھ دی ہے۔ نہیں، اللہ کے فیصلے اٹل ہیں، اللہ جو بتاتا ہے وہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ پوری کائنات کا مالک اور خالق میرا رب اللہ ہے، اور اسی نے اس کو خلق کیا ہے، اس کی مخلوق ہے ہم، اور یہ کائنات بھی اسی کی مخلوق ہے۔ وہ قادر مطلق ہے، تمام قدرت کا منبع اللہ کی ذات ہے۔ اگر اللہ نے مجھے اختیار دے دیا ہے کہ میں جا کر کسی کو کھانا کھلاؤں تو رازق میں نہیں ہوں، میں وسیلہ ہوں اس رزق کو تقسیم کرنے کا۔ رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اگر میں گھر کی بلڈنگ بنا لیتا ہوں تو میں خالق نہیں بن جاتا، خالق میرا بھی، اس مٹی کا بھی، اینٹوں کا بھی، ان درختوں کا بھی، ان پہاڑوں کا بھی، ان دریاؤں کا بھی مالک اور خالق میرا معبود ہے۔ کبھی اس معبود کی طرف توجہ کر کے دیکھیں جس نے اتنا بڑا قرآن میری ہدایت کے لیے بھیجا ہے اور مجھ سے بات کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ دنیا کی واحد کتاب ہے جس میں اللہ اپنے بندے سے فرسٹ پرسن کے طور پر ڈائریکٹ گفتگو کر۔ کوئی آیت اٹھائیں، اس کو کھولیں اور پڑھیں، آپ کو محسوس ہوگا کہ معبود مجھے یہ کہہ رہا ہے۔ یعنی اگر آپ کہیں نا کہ معبود مجھ سے بات کر رہا ہے تو آپ کو غلطی نہیں ہوگی، آپ کو غلطی محسوس نہیں ہوگی۔ لیکن اب ہم اس قرآن کو ہم نے کس کے لیے رکھ دیا؟ ایصال ثواب کے لیے۔ جب مرحومین و مرحومہ جب ہم مر جائیں گے پھر اس کو پڑھ کے ثواب حاصل کرنے کے لیے کر لینا۔ اور اگر قرآن پڑھنا نہیں آتا تو بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن، درست ہے، ثواب مل جائے گا۔ آیتیں چند بھی پڑھنے تو آ جائے گا۔ لیکن جو پوری کتاب معبود نے میری ہدایت کے لیے دی ہے، کیا اس کو پڑھنا چاہیے یا نہیں پڑھنا چاہیے؟ وہ قرآن جو لوح محفوظ میں ہے اس کا عکس معبود نے یہاں پر میرے لیے، میری ہدایت کے لیے بھیجا۔ ابھی ماہ مبارک رمضان گزرا اور شیطان کو بند کیا گیا تھا، آج شیطان کو کھول دیا گیا ہے۔ بہت سارے لوگ دکھی ہیں کہ ماہ رمضان کیوں چلا گیا، ہم سے کیوں جدائی آ گئی، ہم اللہ کی مہمانی سے کچھ حاصل نہ کر سکے۔ کچھ لوگ گریہ کر رہے ہیں، کچھ دعائیں کر رہے ہیں، معبود ہم کچھ بھی حاصل نہیں کر سکے۔ اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں اب جشن مناؤ، ہماری دعاؤں کا پیریڈ اور نمازوں کا پیریڈ اور روزوں کا پیریڈ ختم ہو گیا، اب کرو جو کچھ کرنا ہے، اب جاؤ، تو کون تے میں کون ربا، ہوں تو اپنا کام کرتے میں اپنا کام کرنا۔ کیا یہی اسی لیے تھا کہ انسان خود ایک باغ لگائے، ماہ رمضان میں ایک باغ لگائے، اپنے لیے نیکیاں اکٹھی کرے، اور آخر میں یکم شوال کو جب عید آئے تو اس باغ کو خود ہی آگ لگا دے؟ کتنا ناشکرہ ہو جاتا ہے کئی مرتبہ انسان۔ عزیزان، اپنی نیکیوں کو سمیٹ کے رکھنا سیکھیے۔ میں خود اپنے آپ میں جو عیب دیکھتا ہوں وہ بیان کر رہا ہوں، مجھے پتہ ہے آپ لوگ سب لوگ مجھ سے کہیں بہتر ہیں، لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے عیب سمجھ کے ان دوسروں کو بھی نصیحت کریں۔ یہ مائی لائف اور مائی بزنس والا معاملہ نہیں ہے، ہم نے دوسروں کی ہدایت کے لیے بھی ہم نے قدم اٹھانا ہے، دوسروں کو بھی بچائیں۔ کشتی ڈوبے گی تو سب کی ڈوبے گی، ہے نا؟ پھر یہ تو نہیں ہوگا کہ کشتی میں ڈوب گئے، ہم سوار بھی تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے دور میں جب عذاب آیا تھا نا، سب گناہگار نہیں تھے، بہت سارے بیچ میں اچھے لوگ بھی تھے، لیکن وہ اچھے لوگ خاموش رہنے والے تھے، انہوں نے دوسروں کو نصیحت کبھی نہیں کی تھی۔ تو ناظرین کرام، زمین کا جو میگنیٹک نارتھ پول اور ساؤتھ پول ہے اس نے ٹلٹ کرنا جو شروع کیا ہوا تھا، جو 5 میل کے سال میں فرق کر رہا تھا، ابھی وہ تقریباً 1400 میل ٹریول کر چکا ہے کینیڈا سے سائبیریا کی طرف۔ اور اگر ایک کتنا عرصہ لگتا ہے کہ اس سے آگے فوراً بھی فلپ کر سکتا ہے، سپیڈ میں تھوڑا کم سپیڈ بھی ہو سکتی ہے، کہیں اور بھی آگے پیچھے ہو سکتا ہے، لیکن کیسے ہوتا ہے عزیزان؟ اگر معلوم ہو گیا نا یہ زمین، اس کے ساتھ کوئی ٹیک نہیں لگی ہوئی، کوئی سپورٹ نہیں ہے، اس کے نیچے چیسز اور پہیے نہیں ہے کہ کسی چیز کے اوپر کھڑی، یہ ہوا میں ایک گولا ہے زمین جس کے اوپر پانی ہے، 3 حصے پانی ہے، 1 حصہ خشکی کا ہے، اور اس کے اندر کیا ہے؟ اوپر جس طرح انڈے کا چھلکا ہوتا ہے نا، اوپر اللہ نے مٹی بچھائی ہوئی ہے، ٹھنڈی مٹی، نرم مٹی، سرسبز و شاداب مٹی،
وہاں باغ ہیں، وہاں درخت ہیں، وہاں گھاس پھوس ہے، ہمارے لیے خوبصورتی بنائی ہوئی ہے، فصلیں اگاتے ہیں، ہم غذائیں کھاتے ہیں اس سے. یہ اوپر کی تہم ہے. نیچے کیا ہے؟ نیچے لاوا ہے، پگھلا ہوا پتھر. ناظرین کبھی دیکھا ہے کہ یہاں پر زمین پر کبھی ایسا ہو گیا ہو کہ آگ میں پتھر ڈالا ہو اور پتھر پگھل گیا ہو؟ یہ دیکھیے کہ اندر زمین کا حصہ اتنا گرم ہے کہ پتھر پگھل جاتے ہیں. زمین کے وسط کے جو پگھلا ہوا پتھر ہے وہ پتھر آگ لاوا بن کے جب باہر آتا ہے تو شہروں کے شہر ویران کر دیتا ہے. اور دیکھیے یہ زمین ایک خلا میں گھوم رہی ہے اور ایک سورج کے ساتھ اس کو باندھا ہوا ہے. سورج زمین کو کھینچ رہا ہے اپنی طرف، زمین سورج کو کھینچ رہی ہے. لیکن چونکہ زمین گھوم رہی ہے نا، کئی مرتبہ ہم بچپن میں کرتے تھے، پتھر کو ڈوری سے باندھ کے گھماتے تھے تو ہم اس کو اندر کھینچ رہے ہوتے تھے، وہ پتھر باہر کی طرف زور لگاتا ہے. دونوں طاقتیں جب برابر ہو جاتی ہیں تو وہ دائرے میں گھومنا شروع کر دیتا ہے. معبود نے زمین کو سورج کے گرد گھمایا ہے لیکن ڈوری سے باندھ کے نہیں، بغیر ڈوری کے. یہ وہی کر سکتا ہے، یہ توازن وہی برقرار کر سکتا ہے جو توازن کو جانتا ہے، جو میرا معبود مالک اور خالق ہے. صرف زمین نہیں ہے، اس ہمارے نظام شمسی میں کتنے سیارے ہیں جو سورج کے گرد گھوم رہے ہیں، اور سورج تو ایک چھوٹا سا ستارہ ہے. اور کتنے ستارے ہیں. کبھی رات کو توفیق ملے اور ہم لوگ کبھی جائیں جہاں فضا کھلی ہوئی ہو، آسمان کھلا ہوا ہو، بادل نہ ہو، آسمان پر ستاروں کی تعداد دیکھیں. کتنی بڑی تعداد میں ستارے اس کائنات میں موجود ہیں اور ان کی اپنی زمینیں، پتہ نہیں کیا مخلوقات کیسی جیرے ہوں گی. ان سب میں سے ایک ایک کی طرف میرے معبود کا دھیان ہے اور اس کا توازن اس نے قائم کیا ہوا ہے. ہم میرے ساتھ جب بات کرتے ہیں، میں جب دعا کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں معبود صرف میری طرف توجہ کیے ہوئے ہے، اور دوسرے آدمی ایک ایک مخلوق کی طرف جس کا دھیان ہے، میرے معبود تو ہی کر سکتا ہے. میرے پروردگارہ، ہم تیرے گناہگار بندے ماہ مبارک رمضان میں کچھ حاصل نہ کر سکے. بڑی کمزوریاں، بڑی کوتاہیاں، بڑی کمیاں ہمارے اندر ہیں، لیکن معبود تو ان سب سے صرف نظر فرما. تو نے رحمت للعالمین بنا کر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے پاس بھیجا. پروردگارہ، تجھے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے پناہ رحمتوں کا واسطہ دیتے ہیں، ان کی آل کا واسطہ دیتے ہیں، محمد و آل محمد کے صدقے، آئمہ اطہار کے صدقے. پروردگارہ، انبیاء اور مرسلین جو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے لیے آئے، پروردگارہ تجھے تیرے حسین کا واسطہ ہم کچھ حاصل نہ کر سکے. میں اپنے ایک دوست مولانا صاحب سے بات کر رہا تھا اور بڑی اچھی بات انہوں نے کی. میں آخر میں دعا کے ساتھ ہی وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دوں. کہتے ہیں کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کوئی شخص آیا، کہا یا اپنا رسول اللہ، بڑی تنگی کے حالات ہیں، کوئی برکت نظر نہیں آتی، کوئی کام نظر نہیں آتا، کوئی کچھ نظر نہیں آتا ہے. تو کہتے ہیں کہ انہوں نے پوچھا کیا ہے تمہارے پاس، کیا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا جی میرے پاس ایک دکان ہے. انہوں نے کہا دکان میں کوئی سامان بھی ہے؟ کہا نہیں، سامان تو کچھ نہیں ہے، خالی پڑی ہوئی ہے دکان میری، کچھ بھی نہیں ہے. کہا کوئی ترازو وغیرہ؟ کہاں ترازو ہے، اس کے وزن کرنے والے پتھر رکھے ہوئے میرے پاس، لیکن اور کچھ بھی نہیں ہے. کہتے کل جا کے دکان کو صاف کرنا، ترازو رکھنا، پتھر رکھنا، اور اس کے بعد معبود سے دعا کرنا، پروردگارہ جو میرے بس میں تھا اور جو میرے پاس تھا وہ میں لے آیا ہوں، تو رازق ہے، تو مالک ہے، تو خالق ہے. پروردگارہ مجھے عطا فرما کہ میں اس سے اپنا رزق حاصل کر سکوں. اور باقی کہتے ہیں معبود پہ چھوڑ دے. اور کہتے ہیں ایسی برکت ہوئی اس کے کاروبار میں، ایسا کاروبار اس کا شروع ہوا، معبود نے ایسا اس کے کاروبار کو بوسٹ دیا. جب انسان اپنی توقعات سب سے منقطع کر کے معبود کی طرف آ جاتا ہے، پھر معبود عطا کرتا ہے. میری توقع اللہ سے بھی ہے اور فلانے سے بھی ہے، فلانے سے بھی اس کی سفارش لگاؤں گا، اس کا پیسہ کروں گا، یہاں میں ایسی جگاڑ لگاؤں گا، ادھر سے ایسے کروں گا، ادھر سے یہ کام بھی ہو اور اللہ بھی ایک ساتھ ہو. تو یہ توحید نہیں ہے، یہ شرک ہے. توحید کا مطلب ہے خالص اللہ سے توقعات رکھو. ہاں، کوشش اپنی اللہ کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق کرو. معبود عطا کرنے والا ہے. پروردگارہ تجھے واسطہ دیتے ہیں محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کا. پروردگارہ تجھے اپنی بے پایان رحمت کا واسطہ. پروردگارہ تجھے اپنے رحمان اور رحیم ہونے کا واسطہ. پروردگارہ تجھے اپنے کریم ہونے کا واسطہ. کریم وہ ہوتا ہے جو بن مانگے بھی عطا کرتا ہے. رحمان اور رحیم وہ ہوتا ہے جو مانگے اس پہ رحم کرتا ہے، جو عمل کرتا ہے اس پہ رحم کرتا ہے. پروردگارہ تجھے رحمان اور رحیم و کریم ہونے کا واسطہ. پروردگارہ
ہمارے افعال کی کمزوری، ہماری دعاؤں کی کمزوری، ہماری نمازوں کی، تلاوت کی، روزوں کی کمزوریوں سے صرف نظر فرما، اور پروردگارہ اپنے خزانوں سے ہمیں اتنا عطا فرما کہ اپنے تیرے در کے علاوہ ہم کسی کے محتاج نہ بنے۔ پروردگارہ بحق محمد و آل محمد غم حسین کے علاوہ ہر قسم کے غم سے اپنے زمان میں رکھ، اپنے در کے علاوہ کسی اور کا محتاج نہ کرنا۔ پروردگارہ جہاں کہیں جو کوئی مریض ہے بحق بیمار کربلا، بحق شہداء کربلا، پروردگارہ انہیں شفاء کامل عنایت فرما۔ جن کے حوائج شرعیہ ہیں پروردگارہ، ہمارے دوست احباب، بھائی بہن، بیٹے بیٹیاں، پروردگار ان کے حوائج شرعیہ کو پورا فرما۔ تجھے اپنے رحمان اور رحیم ہونے کا واسطہ پروردگارہ ان کی مشکلات کو آسان فرما۔ جو بچے بچیاں اور دیگر مرد و خواتین پروردگارہ رشتوں کے لیے پریشان ہیں، پروردگارہ تو ان کو اچھے جوڑے، ان کے میچ جوڑے نصیب فرما۔ پروردگارہ شر اور اشرار سے محفوظ فرما۔ پروردگارہ دنیا کے جس گوشے میں لوگ تیرے کلمت اللہ کی سربلندی کے لیے کوشش کر رہے ہیں، پروردگارہ ان کی مدد فرما۔ اور پروردگارہ جو ان کوششوں میں جیلوں میں قید ہیں ان کو رہائی عطا فرما۔ پروردگارہ جو شہید ہو گئے ہیں پروردگارہ ان کے درجات کو بلند فرما۔ جو لوگ تیرے کلمت اللہ کو سرنگوں کرنے کے لیے سازشیں کر رہے ہیں، برائیاں کر رہے ہیں، شر پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں، پروردگارہ اگر قابل ہدایت ہیں انہیں ہدایت فرما، اگر قابل ہدایت نہیں انہیں نیست و نابود فرما۔ اس کے ساتھ ہی مشرف حسینی کو اجازت دیجیے۔ ناظرین کرام، ہمارے پروگرام کو اگر آپ پسند کریں تو اس کو شیئر کیجئے۔ یہاں پہ چونکہ میرے پاس مارکیٹنگ وغیرہ کا کوئی سلسلہ نہیں ہے، اور آپ نے دیکھے پروگرام جو میرے پاس تھا میں لے کر آ گیا ہوں، میں نے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ آئندہ پروگرام میں مزید تفصیلات کہ جو ہمارا میگنیٹک نارتھ اور ساؤتھ ڈرفٹ کر رہا ہے، اور ہمارے جیوگرافیکل ساؤتھ سے نارتھ اور ساؤتھ سے الگ ہوتا چلا جا رہا ہے، یہ ڈرفٹنگ کہاں تک ہو چکی ہے، کتنی رہتی ہے، کس طرف ڈرفٹ ہو رہا ہے، اور اس کے اثرات کیا مرتب ہوں گے ہمارے ٹیلی فونز پر، ہمارے گیجٹس پر، ہماری الیکٹرانکس پر، اور سیٹلائٹس جو آسمان میں گھوم رہے ہیں جن کی وجہ سے سارے GPRS وغیرہ سسٹم وغیرہ بنائے گئے۔ آپ بھی ریسرچ کیجئے، اور انشاءاللہ میں بھی اس کے اوپر مزید ریسرچ کر کے اپنے نیکسٹ پروگرام میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ مشرف حسینی کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔